قدم ہے بلال آج چلنے سے عاری، لو اب الوداع الوداع ہے ہماری، یہ لو میرا قرآن، یہ لو میری سنا، یہ دکھلائے گی تم کو اب راہ جنت، پڑے جو مصیبت صبر تم اٹھانا، مگر دل کسی کا نہ ہرگز دکھانا، یہی یاد رکھنا نصیحت ہماری، لو اب الوداع